السلام علیکم ناظرین، شامی روحانی ٹی وی کے ساتھ ایم اے شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج کا صدقہ، آج کا وظیفہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اسلامی تاریخ آج 6 جماعت الاول جمعہ کا دن ہے، جمعہ مبارک ہے، 10 دسمبر 2021۔ اور جمعہ کا ویسے دن بڑا مبارک ہوتا ہے، اس وقت خصوصی طور پر آپ کو جو وظائف اور دوسرے عملیات ہیں ان میں کرنے کی زیادہ تاثیر پیدا ہو جاتی ہے، اور قبولیت کا بھی خاص وقت ہوتا ہے کیونکہ جمعہ تمام دنوں سے افضل ہے۔ آج قمر کی پوزیشن جو ہے، قمر جو منزل موخر پہ ہے، منزل تو اس کی نحس ہے، اس میں عمل عداوت اور عمل تصحیح کرنے کے عملیات کی جا سکتے ہیں۔ اگر آپ عمل حب کریں تو اس کا رزلٹ برعکس ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو آج وظیفہ ہے وہ سورہ لہب کا وظیفہ کر سکتے ہیں، سورہ لہب پڑھ سکتے ہیں اور اپنے حاسن شر سے بچنے کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں۔ وظیفہ پڑھنے کے لیے آپ 11 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ اگر آپ زیادہ تعداد میں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ 21 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ ویدک نچھتر جو آج کا پوروا بھادرا نچھتر ہے، ہندی کا ورڈ ہے پوروا بھادرا نچھتر، اس نچھتر کے مطابق آپ کا جو حکم لگتا ہے اس نچھتر کے مطابق سواری کرنا، نکاح کرنا، تجارت بہتر کرنا، یہ سارے معاملات میں آپ کا آغاز کر سکتے ہیں۔ راہو کال کا ٹائم جو نیگیٹو ٹائم ہے دن کے لحاظ سے، جس میں آپ متاثر رہ سکتے ہیں، 10:39 اے ایم سے لے کے 11:55 تک اے ایم تک یہ ٹائم رہے گا۔ صدقہ آپ کے لیے جو بہتر ہے، غلے کا صدقہ، سات اجناس کا صدقہ اور غریب مسکینوں کو کھانا کھلانا آپ کے لیے صدقات بہتر ہیں۔ یہ ان معاملات کو اختیار کرنے سے آپ کے معاملات میں بہتری آئے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کو شکریہ۔ ایم اے شامی۔